अस्सलाम वालेकुम। सुबह बखैर। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। बच्चों, आज इस सबक को हम समझने की कोशिश करेंगे, वो है इल्म की फ़र्जियत व फ़जीलत। ये हमारी इस्लामियत का चैप्टर है जो कि आपकी दरसी किताब में मौजूद है। आज हम इस सबक के ख़ुलासे को समझने की कोशिश करेंगे कि इल्म क्या है। इल्म के लग़वी मायने हैं जानना, आगाह होना। इस्तिलाह शरीयत में इल्म वो सिफत है जिसके ज़रिए चीज़ें रोशन और वाज़ेह हो जाती हैं। इल्म के लग़वी मायने हैं जानना, आगाह होना। इंसान की ज़िंदगी में इल्म सीखते रहने की बड़ी अहमियत है। इंसान जब इस दुनिया में कदम रखता है उस वक्त बहुत कमज़ोर होता है और वो किसी चीज़ का इल्म नहीं रखता, अच्छाई व बुराई भी नहीं समझ सकता। लेकिन इंसान अपने नशोनुमा के मुख्तलिफ मराहिल में बहुत से हुनर और उलूम सीखता है। इंसान सिर्फ ज़बान, इल्म, फ़नून, पेशे ही नहीं सीखता बल्कि दूसरों से आदतें, रुझानात और इखलाक भी सीखता है और इल्म व तरबियत के ज़रिए अपनी सलाहियतों में दिन ब दिन इजाफ़ा करता है। दुनिया में बड़े बड़े कारनामे अंजाम देकर नाम पैदा करता है। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी बहुत सी हदीसों में इल्म की फजीलत बयान की है और मुसलमानों को सीखने और दूसरों को सिखाते रहने की तरगीब की है। हज़रत अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद बेहतरीन मौल्लिम थे। दुनिया ने कभी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसा मौल्लिम नहीं देखा और ना कभी ऐसा मौल्लिम आएगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा कराम की तरबियत भी करते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया करते थे कि अपनी जिम्मेदारी जो है वो इल्म के ज़रिए ही आप पूरी कर सकते हैं। हज़रत अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहैसियत मौल्लिम एक इंसानियत की मेराज पर थे। हज़रत अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है, उनका इरशाद है कि मुझे तो मौल्लिम बनाकर भेजा गया है। ये इरशाद नबवी है। हज़रत अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीक़ा तालीम ये होता था कि वो एक हदीस हमेशा वो दोहराया करते थे जो कि हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से मरवी है कि हज़रत अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल्लाह ताला ने मुझे सख्ती करने वाला और लानत करने वाला बनाकर नहीं भेजा बल्कि मुझे मौल्लिम और आसानी करने वाला बनाकर भेजा है। कुरान करीम ने इल्म हासिल करने की बहुत फजीलत बयान की है। इल्म की फजीलत को बयान करने वाली इससे बड़ी बात क्या होगी कि अल्लाह ताला ने अपने फरिश्तों का जिक्र करते हुए फरमाया है कि फरिश्तों का जिक्र जो है उसके करने के फ़ौरन बाद अल्लाह ताला ने जो है वो इल्म वालों की गवाही का जिक्र किया है। कुरान मजीद में इरशाद होता है, अल्लाह की गवाही है कि कोई माबूद नहीं इसके और फरिश्तों और अहले इल्म की भी गवाही यही है कि वो अदल से इंतज़ाम रखने वाला माबूद है। इल्म जो है वो इंसान को शऊर देता है, लाशऊरी ख़त्म करता है। वो इंसान को सोचने समझने की एक ताकत, एक क़ुव्वत फराहम करता है। इसकी बड़ी मिसालें हमें कुरान मजीद से ही मिलती हैं। इंसान सब कुछ अपनी मेहनत से हासिल नहीं कर सकता बल्कि उसे अल्लाह ताला से इसका सवाल करना होता है। इसी तरह इल्म एक नेमत है जो अल्लाह से तलब करता है। इंसान यानी कि अल्लाह से इल्म मांगता है और अल्लाह उसे इल्म अता फरमाता है। कुरान मजीद ने इंसान को इल्म में तरक्की करते रहने के लिए जो दुआ सिखाई है वो है रब्बी ज़िदनी इल्मा, यानी कि ए अल्लाह मेरे इल्म में इजाफा फरमा। ये जो हम दुआ करते हैं इल्म में इजाफे की, तो उसकी जो तर्जुमा है उसका, ए अल्लाह मेरे इल्म में इजाफा फरमा। कुरान करीम की 114 सूरतों में से एक सूरत का नाम है कलम, अल कलम या सूरतुल कलम कहें आप भी है, जो इल्म सीखते रहने और इसे दूसरों को सिखाते रहने और इल्म से मोहब्बत करते रहने की अहमियत को बयान करती है। कलम का सही इस्तेमाल किया जाए तो इसकी ताकत असला से कहीं ज़्यादा होती है। इल्म नूर है, वो शख्स जो इस नूर की दौलत से माला माल है और वो जो जाहिल है, दोनों बराबर नहीं हो सकते। इल्म जिंदगी है और जहालत मौत है। इल्म से हिदायत है और जहालत इंसान को गुमराह कर देती है। इल्म आलिम व जाहिल में फ़र्क है और दोनों बराबर नहीं हो सकते। अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, इन लोगों से कहिए क्या जानने वाले और क्या ना जानने वाले बराबर हो सकते हैं?
اہل علم بلند و درجات والے ہیں۔ اللہ کے ہاں اہل علم اور اہل ایمان والے کا مرتبہ بلند ہوتا ہے۔ ترجمہ: اللہ تم سے ایمان والوں اور علم والوں کے درجات بلند فرماتا ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے علم میں اضافے کے لیے بہت ساری دعا بھی فرمائی ہے اور بہت اس کو اہمیت دی ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے علم کی فضیلت میں بہت کچھ یعنی کہ ارشاد فرمایا ہے، اور مسلمانوں کو تعلیم حاصل کرتے رہنے اور دوسروں کو سکھاتے رہنے کی ترغیب بھی دی ہے۔ چند حدیث مندرجہ ذیل ہے۔ ترجمہ: علم کا حاصل کرنا ہر مسلمان پر فرض ہے۔ جو شخص علم طلب کے لیے نکلا وہ واپس آنے تک راہ خدا میں ہے۔ جو شخص علم حاصل کرنے کے لیے سفر کرتا ہے اور اللہ تعالیٰ اس کے لیے جنت کا راستہ آسان فرما دیتا ہے، اور طالب علم کے لیے فرشتے خوشی خوشی پر بچھاتے ہیں۔ عالم کے لیے آسمان و زمین تمام مخلوقات حتیٰ کہ پانی کی مچھلیاں استغفار کرتی ہیں۔ جب انسان کا انتقال ہو جاتا ہے تو تین سوالوں کے سارے اعمال منتقل ہو جاتے ہیں، یعنی کہ جب آپ کا انتقال ہوتا ہے جو آپ سے سوال و جواب جو فرشتے آ کے کرتے ہیں، تو اس میں صدقہ جاریہ ہوتا ہے، ایک ایسا علم جس سے نفع اٹھایا جائے، نیک اولاد جو مرنے والے کے لیے دعا کرتے رہے، یعنی کہ یہ صدقہ جاریہ ہو جاتے ہیں جو آپ کے مرنے کے بعد بھی یعنی کہ چلتا رہتا ہے، جو سلسلہ وہ اس طرح سے ہے۔ علم حاصل کرنے کے بہت سارے فائدے ہوتے ہیں۔ علم نور ہے اور علم حاصل کرنا والا جاہل سے بہتر ہے۔ علم سے ترقی اور عزت ملتی ہے۔ علم زندگی سے جہالت جو ہے وہ ختم کر دیتا ہے۔ علم سے زندگی جو ہے وہ صحیح طریقے سے گزارنے کا سلیقہ آتا ہے۔ علم حاصل کرنا مطلب دونوں طرح سے یعنی کہ دنیاوی اور دینی دونوں جو ہے امور پہ آپ کو فوقیت دیتا ہے۔ اگر آپ دینی تعلیم جان کے حاصل کر رہے ہیں، عالم ہیں یا پھر مفتی ہیں، تو وہ دیکھو دنیاوی اس میں بھی مطلب آپ کے کام آتے ہیں۔ تعلیم کبھی بھی رائیگاں نہیں جاتی ہے۔ تعلیم ایک ایسا زیور ہے جو کوئی نہیں چرا سکتا۔ علم یعنی تعلیم جو بھی آپ حاصل کرتے ہیں وہ ایک آپ کو شعور دیتی ہے، لاشعوری ختم کرتی ہے آپ کی۔ وہ ایک ایسا زیور ہوتا ہے جو کوئی چرا نہیں سکتا، کتنا ہی بڑا چور کوئی نہ آ جائے لیکن کوئی آپ کی تعلیم تو نہیں چرا سکتا نا۔ تو وہی مثال ہوتی ہے کہ علم کی فضیلت تو قرآن مجید میں دی گئی ہے کہ آپ علم حاصل کرو، چاہے اس کے لیے آپ کو چین ہی جانا نہ پڑے۔ قرآن میں ذکر بھی کیا گیا ہے اس چیز کا کہ مطلب علم کو کتنی اہمیت دی گئی ہے، اور جو تعلیم سکھانے والے یعنی کہ جو استاد ہے، استاد کا مرتبہ بھی اسی طرح سے اتنا بلند دیا گیا ہے کہ انہیں روحانی باپ کا درجہ دے دیا گیا ہے کہ وہ آپ کے روحانی ماں باپ ہے، اور جو آپ کی جو جسم کی پرورش کرتے ہیں، مطلب ماں باپ تو آپ کے جسم کی پرورش کر رہے ہیں لیکن استاد آپ کے روح کی پرورش کر رہا ہے، وہ آپ کو تعلیم دے رہا ہے، وہ آپ کو شعور سکھا رہا ہے، وہ آپ کو دنیاوی اور دینی دونوں باتیں سکھا رہا ہے کہ آپ کس طرح سے اپنے آپ کو اس دنیا کے مطابق ڈھالو گے۔ انسانی زندگی میں علم سیکھنے اور سکھانے کی اہمیت کو بہت بڑی مثال دی گئی ہے۔ جب قرآن مجید کی جو پہلی آیت نازل ہوئی یعنی کہ وہ پڑھنے لکھنے اور سیکھنے ہی سے تعلق رکھتی تھی، یعنی کہ جب اللہ تعالیٰ نے پہلی وحی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر غار حرا پہ جو نازل کی تھی وہ بھی مطلب تعلیم کے اوپر ہی تھی۔ اس کا ترجمہ ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پڑھیے اپنے پروردگار کے نام سے جس نے سب کو پیدا کیا، جس نے انسان کو خون کے لوتھڑے سے پیدا کیا۔ آپ پڑھیے اور آپ کا پروردگار بڑا کریم ہے اور اس نے قلم کے ذریعے سے تعلیم دی، اس نے انسان کو ان چیزوں کی تعلیم دی جنہیں وہ نہیں جانتا۔ یعنی کہ جب ہمارے پاس کوئی نالج نہیں ہے، ہمارے پاس کوئی چیز نہیں ہے، ہم تعلیم حاصل کریں گے، ہم جب باتیں جاننے کی کوشش کریں گے علم کے ذریعے تو ہی ہمیں دنیا کی نالج ہوگی، معاشرتی نالج ہوگی ہمیں، اور ہم اس میں آگے بڑھیں گے۔ تو ہمیں تعلیم حاصل کرنی چاہیے، دنیاوی بھی اور دینی بھی۔ ایسا نہیں ہے کہ ہم صرف دنیا کی تعلیم حاصل کریں اور دین کو ہم اس کو پیچھے کر دیں، نہیں۔ ہمیں قرآن مجید جو ہے ہمارے لیے سب سے بڑا ایک ذریعہ ہے جس میں اللہ تعالیٰ نے سارے کچھ مطلب پوری دنیا کا نچوڑ اس کے اندر موجود ہے۔ جو کچھ بھی ہم پڑھنا چاہتے ہیں، جو کچھ بھی ہم سیکھنا چاہتے ہیں، آج سائنس اتنی ترقی کر رہی ہے لیکن وہ بات جو قرآن مجید میں شامل ہے وہی چیزیں آج ہمیں سائنس بتا رہی ہوتی ہے۔ تو آپ اندازہ لگا لیں کہ اللہ تعالیٰ نے ہم لوگوں کو یہ سب چیزیں تو کتنے 1400 سال پہلے ہی یہ سب چیزیں جو ہے اللہ تعالیٰ نے واضح کر دی تھی۔ تو اپنی تعلیم پہ توجہ دیں اور امید ہے کہ آپ کو یہ سبق اچھے سے سمجھ آ گیا ہوگا۔
اور اب نیکسٹ آپ کی کلاس میں انشاءاللہ تعالیٰ اس کے جو سوال و جواب ہیں وہ سب آپ کو سینڈ کر دیے جائیں گے۔ اللہ حافظ۔